ट्रिपल एम ए है। मैंने कहा कुरान कहता है वमा ऊतीतुम मिनल इल्मि इल्ला, चाहे तुम ट्रिपल एम ए हो चाहे पीएचडी हो, कुरान की इस्तिलाह में तुम्हारे पास इल्म कलील है। और इल्म कलील रख के इंसान सूरज की तवानाई को मुसख्खर कर ले, असीर कर ले, सोलर सिस्टम के तहत ले आए, तो ये है इल्म कलील। और अगर कोई इल्म कसीर वाला उंगली उठा के पलटा ले, इल्म कलील वाला तो इसमें ऑडियो वीडियो ले आए। और जिसको मेरे रब ने इल्म कसीर दिया हो और कुरान बोले वअल्लमका मा लम तकुन तअलम, वो उंगल का इशारा करके पत्थरों को ही कलमा पढ़ा दे। इल्म कलील वाला तो ज़राअत में तरक्की करे तो साल में 2 फसलें 3 फसलें या 4 फसलें। और अगर कोई इल्म कसीर वाला अपना लुआबे दहन कुल्ली के पानी में मिला के खजूर के मोड में उसका जो जड़ है उसमें डाले, उसी वक्त तरोताज़ा भी हो जाए और ताज़ा खजूरें आ जाए। तो हज़रात मोहतरम मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि 2 कुव्वतें हैं। एक कुव्वत मुहर्रिका है। मुहर्रिका वो है जिसके ज़रिए मसलन मैं रुकन से आपके पास गाड़ी में आया, आधे घंटे में आया, 35 मिनट में आया। आप मोटरवे पे जा रहे हैं 120 किलोमीटर, चलो कानून है, लेकिन आप स्पीड बढ़ाते हैं 200 किलोमीटर फी घंटा कर लेते हैं। ये कुव्वत मुहर्रिका है। ये तो है आम बंदे की कुव्वत। लेकिन वो हस्ती जिसका जिक्र हम आज लिए बैठे हैं, जब उसकी सिर्फ कुव्वत मुहर्रिका ही देखे तो पहला आसमान नहीं, दूसरा नहीं, तीसरा नहीं, चौथा नहीं, 7 आसमान। उलमा ने लिखा 6ठे आसमान पे सिदरा है। सिदरा से आगे कितने 70,000 बरस का फासला है। आगे फिर पर्दे हैं, पर्दों के हिजाबात हैं। एक एक हिजाब मेरा नबी मेराज की रात को उठाता गया और वो उस हिजाब की सिफ्त मेरे महबूब की ज़ात में मुनक्कस होती गई। हिजाब करीमियत था तो करीम बन गया मुस्तफ़ा। वो रब का हिजाब करीमी था, वो वहाँ सिफ्त ज़ाती थी। जब मेराज की रात मेरा नबी, जब रब्बुल आलमीन ने फरमाया उदनु मिन्नी, जो कदम बढ़ाते गए, एक एक सिफ्त का हिजाब, एक एक सिफ्त का नकाब उठाते गए और वो सिफ्त मेरे मोहम्मद मुस्तफ़ा में आती गई। तो ये है कुव्वत मुहर्रिका। क्या है? मेरी तो ये है कि 200 किलोमीटर फी घंटा, और वो मुस्तफ़ा मस्जिद अक्सा तक जाएं, फिर 7 आसमान, 500 बरस का फासला मोटा है, वो भी नूरी बरस। पहला आसमान, फिर दूसरे का फासला इतना, फिर दूसरे की मोटाई इतनी, फिर तीसरे का फासला इतना, फिर तीसरे की मोटाई इतनी। लेकिन रात को गए जब इतना सारा कुछ करके, जन्नत मुलाहिदा करके, जहन्नम को देख के, रब से हम कलाम हो के, मलाइका के सवालों के जवाब दे के, सिदरा से आगे जाके जब मेरा महबूब वापस आया तो कुव्वत मुहर्रिका यह थी कि कुंडी हिल रही थी, पानी चल रहा था, और जिस बिस्तर से निकल के गया उसकी हरारत मौजूद थी। ये मुस्तफा की ये है कुव्वत मुहर्रिका। दूसरी है कुव्वत मुदरका। कुव्वत मुदरका के 5 चैनल जिनके ज़रिए से बंदा इल्म हासिल करता है। एक समात है, आप सुन रहे हैं, इल्म हासिल कर रहे हैं। क्लास में उस्ताद के सामने, प्रोफेसर के सामने तालिब इल्म स्टूडेंट बैठ के समात से इल्म हासिल करता है, या फिर बसर से देख के, या फिर कुछ चीज़ों का इल्म। अगर एक बंदा नाबीना है, बहरा भी है, वो टटोल के उसको पता चलेगा नरम है चीज़, सख्त है, हुजम कितना है, मश करने से। कुछ चीज़ों का इल्म सूंघने से, कुछ चीज़ों का इल्म चखने से। ये 5 तो हैं इल्म हासिल करने के चैनल जिनसे कुव्वत मुदरका बनती है। अब अगर ये चैनल ही बंदा कुरान से देखे तो अल्लाह के अंबिया के ये
5 حصے رب نے قرآن سے بیان فرمائی ہے۔ میں مثال کے طور پہ سونگ کے علم حاصل کیا جاتا ہے۔ سورہ یوسف گواہ ہے کہ جب مصر میں حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آپ کے 11 بھائی گئے، آپ نے تو پہچان لیا لیکن 11 بھائیوں نے حضرت یوسف کو نہیں پہچانا۔ پوچھا کس کے بیٹے ہو؟ انہوں نے عرض کیا حضرت یعقوب پیغمبر کے بیٹے ہیں۔ انہوں نے پوچھا کہ حضرت یعقوب کیسے ہیں؟ عرض کیا کہ جناب ویسے تو ٹھیک ہیں لیکن ان کا ایک بیٹا تھا، نام اس کا یوسف تھا، اس کو بھیڑیا کھا گیا۔ اس کی جدائی میں رو رو کے آنکھوں کا نور دے بیٹھے۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنا قمیض دیا۔ اللہ کا قرآن بولتا ہے اذهبوا بقمیصی ھذا فَأَلْقُوهُ عَلَى وَجْهِ أَبِي یَأْتِ بَصِیرًا۔ آپ نے اپنا قمیض دیا۔ قرآن کہہ رہا ہے حضرات محترم، کسی بندے کی بات نہیں، کسی ڈائجسٹ کی بات نہیں، رب کے قرآن کی بات ہے۔ حضرت یوسف نے اپنا قمیض دیا، فرمایا میرے باپ کے چہرے پہ ڈالو۔ اس قمیض کی برکت سے باپ کے چہرے پہ آنکھیں جو ہیں، ان آنکھوں سے جو نور چلا گیا ہے، قمیض کی برکت سے نور واپس آ جائے گا۔ اب یہ ہے پیغمبر کے قمیض کے مشق کرنے کی برکت، کہ سوت کے چند دھاگے جو نبوت کے جسم سے لگے، حضرت یوسف فرما رہے ہیں یہ لے جاؤ۔ اب جب قمیض چلا، فلما جاء البشیر، آگے سورہ یوسف میں ساری وضاحت ہے کہ جب وہ خوشخبری سنانے والا قمیض لے کے آ رہا تھا، وہ یوسف کا قمیض مصر سے نکلا۔ ادھر حضرت یعقوب کنعان میں ہے، حضرت یعقوب پہاڑ کی چوٹی پہ آئے۔ اللہ کا قرآن گواہ ہے، حضرت یعقوب بولے انی لأجد ریح یوسف لولا ان تفندون۔ اے لوگو، میرے بیٹو، اگر تم مجھے سٹھایا ہوا نہ سمجھو۔ بات سمجھنے والی ہے، یعنی حضرت یعقوب کو یہ خطرہ ہے کہ ان کے بیٹے ہیں تو ان کے بیٹے، لیکن چونکہ نبی نہیں غیر نبی ہیں، تو جو غیر نبی ہے وہ پیغمبر کی جب یہ عظمتیں دیکھتا ہے تو وہ سمجھ نہیں سکتا۔ پتہ چلا غیر نبی چاہے نبی کی اولاد ہی کیوں نہ ہو، وہ وہاں تک نہیں پہنچ سکتی جہاں باپ پیغمبر ہونے کی وجہ سے پہنچ جاتا ہے۔ اس لیے فرمایا لولا ان تفندون، مجھے خطرہ ہے کہ تم مجھے سٹھایا ہوا سمجھو گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ تم نبی نہیں ہو۔ جو حقیقت نبی ہونے کے ناطے میں جانتا ہوں وہ تم پتہ چلا نبی اور غیر نبی ایک جیسے برابر نہیں ہوتے۔ یہ نہیں ہوتا کہ جناب نہیں وہ بھی محمد بن عبداللہ تھا، آیا قرآن دیا چلا گیا، باقی ساری باتیں تمہاری سٹوریاں بنائی ہوئی ہیں، یہ بات بالکل غلط ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹوں کو فرما رہے ہیں لولا ان تفندون، مجھے خطرہ یہ ہے کہ جو حقائق میرے سامنے ہیں وہ تمہارے سامنے چونکہ نہیں، مجھے خطرہ ہے اگر میں بیان کروں گا تم مجھے سٹھایا ہوا سمجھو گے، استغفر اللہ نعوذ باللہ پاگل سمجھو گے۔ لیکن آپ فرما رہے ہیں انی لاجد ریح یوسف، مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے، مجھے یوسف کی۔ حضور ضیاء الامت پیر محمد کرم شاہ الازہری رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ لکھتے ہیں کہ قمیص اس وقت 8 رات کی مسافت پر تھی۔ آپ کا بھائی ہو، باپ ہو، وہ قمیض اتارے، اس کی اتری ہوئی قمیض آپ اپنی ناک پہ بھی رکھ کے اندازہ نہیں لگا سکتے کہ یہ کس کا قمیض ہے۔ اور یہ اللہ کے پیغمبر کی قوت شامہ ہے جو قرآن نے بیان کی ہے کہ قوت شامہ اتنی ہے۔ حضور ضیاء الامت فرماتے ہیں کہ جب حضرت یعقوب یہ جملہ بول رہے تھے انی لاجد ریح یوسف، مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے، اس وقت قمیض 8 راتوں کی مسافت پہ تھی۔ ارے حضرات محترم، یہ تو حضرت یوسف کی قوت شامہ ہے۔
میرے پیغمبر جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، آپ فرماتے ہیں کہ جبریل سدرہ پہ ہوتا ہے، میں مکے یا مدینے میں ہوتا ہوں، جب وحی لانے کے لیے جبریل سدرہ چھوڑتا ہے، میرے نبی نے فرمایا انی لاجد ریح جبریل، میں محمد مصطفیٰ کو جب جبریل سدرہ چھوڑتا ہے تو اس کی خوشبو آ جاتی ہے۔ جب جبریل سدرہ چھوڑتا ہے تو مجھے اس کی خوشبو آ جاتی ہے۔ حضرت یعقوب کی قوت شامہ تو یہ تھی کہ قمیض یوسف کا سینکڑوں میل دور تھا تو اس کی خوشبو آ گئی۔ مصطفیٰ کریم کی قوت شامہ کا یہ عالم ہے کہ یہ 6 آسمانوں سے اوپر جو سدرہ ہے وہاں جبریل ہے، جبریل وہاں سے جگہ چھوڑتا ہے، مصطفیٰ کو خوشبو مدینے میں محسوس ہوتی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قوت ذائقہ، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خیبر ہو گئی تو اس دن ہی ایک عورت نے آپ کی دعوت پکائی۔